शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़े मेहरबान निहायत रहम वाले हैं। और कायम रखो नमाज और देते रहो ज़कात। और जो कुछ आगे भेजोगे अपने वास्ते भलाई पाओगे उसको अल्लाह के पास। बेशक अल्लाह जो कुछ तुम करते हो सब देखता है। और कहते हैं कि हरगिज़ न जावेंगे जन्नत में मगर जो होंगे यहूदी या नसरानी। ये आरज़ुएँ बाँध ली हैं उन्होंने, कह ले आओ सनद अपनी, अगर तुम सच्चे हो। क्यों नहीं जिसने ताबे कर दिया मुँह अपना अल्लाह के और वो नेक काम करने वाला है, तो उसी के लिए है सवाब उसका अपने रब के पास। और न डर है उन पर और न वो गमगीन होंगे। और यहूद तो कहते हैं कि नसारा नहीं किसी राह पर, और नसारा कहते हैं कि यहूदी नहीं किसी राह पर। बावजूद ये कि वो सब पढ़ते हैं किताब। इसी तरह कहा उन लोगों ने जो जाहिल हैं उन्हीं की सी बात। अब अल्लाह हुक्म करेगा उनमें क़यामत के दिन जिस बात में झगड़ते थे। और उससे बड़ा जालिम कौन जिसने मना किया अल्लाह की मस्जिदों में कि लिया जावे वहाँ नाम उसका, और कोशिश की उनके उजाड़ने में। ऐसों को लायक नहीं कि दाखिल हों उनमें मगर डरते हुए। उनके लिए दुनिया में ज़िल्लत है और उनके लिए आखिरत में बड़ा अजाब है। और अल्लाह ही का है मशरिक और मगरिब, सो जिस तरफ तुम मुँह करो वहाँ ही मुतवज्जा है अल्लाह। बेशक अल्लाह बेइंतहा बख्शिश करने वाला सब कुछ जानने वाला है। और कहते हैं कि अल्लाह रखता है औलाद, वो तो सब बातों से पाक है, बल्कि उसी का है जो कुछ है आसमान और ज़मीन में। सब उसी की ताबेदारी करते हैं। नया पैदा करने वाला है आसमान और ज़मीन का। और जब हुक्म करता है किसी काम को तो यही फरमाता है उसको कि हो जा, बस वो हो जाता है। और कहते हैं वो लोग जो कुछ नहीं जानते, क्यों नहीं बात करता हमसे अल्लाह, या क्यों नहीं आती हमारे पास कोई आयतें। इसी तरह कह चुके हैं वो लोग जो उनसे पहले थे, उन्हीं की सी बात। एक से हैं दिल उनके, बेशक हमने बयान कर दी निशानियाँ उन लोगों के वास्ते जो यकीन लाते हैं। बेशक हमने तुझको भेजा है सच्चा दीन देकर, खुशखबरी देने वाला और डराने वाला। और तुझसे पूछ नहीं दोज़ख में रहने वालों की, और हरगिज़ राज़ी ना होंगे तुझसे यहूद और न नसारा जब तक तू ताबे ना हो उनके दीन का। तो कह दे जो राह अल्लाह बतला दे वही राह सीधी है। और अगर बिलाफर्ज तू ताबेदारी करे उनकी ख्वाहिश की बात इस इल्म के जो तुझको पहुंचा, तो तेरा कोई नहीं अल्लाह के हाथ से हिमायत करने वाला और न मददगार। वो लोग जिनको दी हमने किताब वो उसको पढ़ते हैं जो हक है उसके पढ़ने का, वही उस पर यकीन लाते हैं। और जो कोई मुनकर होगा उससे तो वही लोग नुकसान पाने वाले हैं। ए बनी इस्राएल, याद करो वो एहसान हमारे जो हमने तुम पर किए, और उसको कि हमने तुमको बढ़ाई दी अहले आलम पर। और डरो उस दिन से कि न काम आवे कोई शख्स किसी की तरफ से ज़रा भी, और न कबूल किया जावे उसकी तरफ से बदला, और न काम आवे उसको सिफारिश, और न उनको मदद पहुँचे। और जब आज़माया इब्राहीम को उसके रब ने कई बातों में, फिर उसने वो पूरी की, तब फरमाया मैं तुझको करूँगा सब लोगों का पेशवा। बोला और मेरी औलाद में से भी। फरमाया नहीं पहुँचेगा मेरा क़रार ज़ालिमों को। और जब मुकर्रर किया हमने खानाए काबा को इज्तिमा की जगह लोगों के वास्ते और जगह अमन की, और बनाओ इब्राहीम के खड़े होने की जगह
کو نماز کی جگہ، اور حکم کیا ہم نے ابراہیم اور اسماعیل کو کہ پاک کر رکھو میرے گھر کو واسطے طواف کرنے والوں کے اور اعتکاف کرنے والوں کے اور رکوع اور سجدہ کرنے والوں کے۔ اور جب کہا ابراہیم نے اے میرے رب، بنا اس کو خیر امن کا اور روزی دے اس کے رہنے والوں کو میوے کی، جو کوئی ان میں سے ایمان لاوے اللہ پر اور قیامت کے دن پر، فرمایا، اور جو کافر میں ہیں ان کو بھی نفع پہنچاؤں گا تھوڑے دنوں، پھر اس کو جبراً بلاؤں گا دوزخ کے عذاب میں، اور وہ بری جگہ ہے رہنے کی۔ اور یاد کر جب اٹھاتے تھے ابراہیم بنیادیں خانہ کعبہ کی اور اسماعیل، اور دعا کرتے تھے اے پروردگار ہمارے، قبول کر ہم سے، بے شک تو ہی ہے سننے والا جاننے والا۔ اے پروردگار ہمارے، اور کر ہم کو حکم بردار اپنا، اور ہماری اولاد میں بھی کر ایک جماعت فرما بردار اپنی، اور بتلا ہم کو قائد حج کرنے کے، اور ہم کو معاف کر، بے شک تو ہی ہے توبہ قبول کرنے والا مہربان۔ اے پروردگار ہمارے، اور بھیج ان میں ایک رسول انہی میں کا کہ پڑھے ان پر تیری آیتیں اور سکھلاوے ان کو کتاب اور طے کی باتیں، اور پاک کرے ان کو، بے شک تو ہی ہے بہت زبردست بڑی حکمت والا۔ اور کون ہے جو پھرے ابراہیم کے مذہب سے مگر وہی کہ جس نے احمق بنایا اپنے آپ کو، اور بے شک ہم نے ان کو منتخب کیا دنیا میں، اور وہ آخرت میں نیکوں میں ہیں۔ یاد کرو جب اس کو کہا اس کے رب نے کہ حکم برداری کر، تو بولا کہ میں حکم بردار ہوں تمام عالم کے پروردگار کا۔ اور یہی وصیت کر گیا ابراہیم اپنے بیٹوں کو اور یعقوب بھی کہ اے بیٹو، بے شک اللہ نے چن کر دیا ہے تم کو دین، تو تم ہرگز نہ مرنا مگر مسلمان۔ کیا تم موجود تھے جس وقت قریب آئی یعقوب کے موت، جب کہا اپنے بیٹوں کو تم کس کی عبادت کرو گے میرے بعد؟ بولے ہم بندگی کریں گے تیرے رب کی اور تیرے باپ داداؤں کے رب کی، جو کہ ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق ہیں، وہی ایک معبود ہے، اور ہم سب اس کے فرما بردار ہیں۔ وہ ایک جماعت تھی جو گزر چکی، ان کے واسطے ہے جو انہوں نے کیا، اور تمہارے واسطے ہے جو تم نے کیا، اور تم سے پوچھ نہیں ان کے کاموں کی۔ اور کہتے ہیں کہ ہو جاؤ یہودی یا نصرانی تو تم پالو گے راہ راست، کہہ دے کہ ہرگز نہیں، بلکہ ہم نے اختیار کی راہ ابراہیم کی، جو ایک ہی طرف کا تھا اور نہ تھا شرک کرنے والوں میں۔ تم کہہ دو کہ ہم ایمان لائے اللہ پر، اور جو اتارا ہم پر، اور جو اتارا ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب اور اس کی اولاد پر، اور جو ملا موسیٰ کو اور عیسیٰ کو، اور جو ملا دوسرے پیغمبروں کو ان کے رب کی طرف سے، ہم فرق نہیں کرتے ان سب میں سے ایک میں بھی، اور ہم اسی پروردگار کے فرما برداری کرتے ہیں۔ سو اگر وہ بھی ایمان لاویں جس طرح پر تم ایمان لائے، تو ہدایت پائی انہوں نے بھی، اور اگر پھر جاویں تو پھر وہی ہیں ضد پر۔ سو اب کافی ہے تیری طرف سے ان کو اللہ، اور وہی ہے سننے والا جاننے والا۔ ہم نے قبول کر لیا رنگ اللہ کا، اور کس کا رنگ بہتر ہے اللہ کے رنگ سے، اور ہم اسی کی بندگی کرتے ہیں۔ کہہ دے کیا تم جھگڑا کرتے ہو ہم سے اللہ کے نسبت؟ حالانکہ وہی ہے رب ہمارا اور رب تمہارا، اور ہمارے لیے ہے اعمال ہمارے اور تمہارے لیے ہے
اعمال تمہارے، اور ہم تو خالص اسی کے ہیں۔ کیا تم کہتے ہو کہ ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب اور اس کی اولاد تو یہودی تھے یا نصرانی؟ کہہ دے کہ تم کو زیادہ خبر ہے یا اللہ کو؟ اور اس سے بڑا ظالم کون؟ جس نے چھپائی وہ گواہی جو ثابت ہو چکی اس کو اللہ کی طرف سے، اور اللہ بے خبر نہیں تمہارے کاموں سے۔ وہ ایک جماعت تھی جو گزر چکی، ان کے واسطے ہے جو انہوں نے کیا، اور تمہارے واسطے ہے جو تم نے کیا، اور تم سے کچھ پوچھ نہیں ان کے کاموں کی۔